जी शुरू करें भाई। हाँ ठीक है। जैसे कि आप ही जानते हैं कि जो पिछले गुज़िश्ता हफ्ते में जो 3 लेक्चर्स हुए हैं कुरान के तारुफ पर या उसके जमा व तदवीन पर, उसके बाद कुरान के जो बुनियादी मौज़ूआत हैं वो क्या हैं, तो उन पे लेक्चर्स होंगे। तो कुछ ना कुछ थोड़ा सा एक आइडिया मिल रहा है हमें। अब हमें कम से कम कुरान के बारे में ये पूरी तरह से तफसीलात मौजूद हैं कि कुरान की अहमियत क्या है, इसकी इफादियत क्या है, और हमारी जो रोज़मर्रा ज़िंदगी है उसमें उसकी कितनी अहमियत है। यहाँ पे जो आज जो बुनियादी सवाल हैं वो ये हैं कि अब इस कुरान मजीद से हम कैसे इस्तिफ़ादा करेंगे, कैसे इससे फ़ायदा हासिल करेंगे, या इसको कैसे पढ़ेंगे, कैसे उसकी तरफ रुजू करेंगे। कि कुछ ना कुछ चीज़ें होनी चाहिए, हर चीज़ के लिए कुछ ना कुछ चीज़ें होती हैं, जिसके कुछ ना कुछ टूल्स होते हैं, कुछ ना कुछ डिवाइस होते हैं, जिनको हम इस्तेमाल में लाकर उसके बाद हम काम को आगे बढ़ाते हैं। तो इसी तरह से कुरान मजीद के सिलसिले में भी यही चीज़ है कि कुछ ना कुछ चीज़ें होनी चाहिए हमारे पास, कि जिनसे हम इस्तिफ़ादा करके इससे फ़ायदा उठाएँगे। तो कुरान मजीद असल में क्या चीज़ है कि जो बार-बार हम ताकीद करते हैं कि इसकी तरफ बराह रास्त हमारा रुजू हो, इससे बराह रास्त हमारा ताल्लुक हो, इसी से हमारा यही हमारी फ़िक्री ज़िंदगी का ओढ़ना-बिछोना बने। तो लेकिन मसला ये चीज़ है कि कैसे हमारी जो फ़िक्री ज़िंदगी है, उसमें वो मरकज़ी हैसियत कैसे हासिल करें। अब देखिए कि जो कुरान समझने का जो हमारे पास जो अप्रोच है, उस अप्रोच को दुरुस्त करना है। मसलन मुताला या फ़हम कुरान इंसान की बुनियादी ज़रूरत है, और इसके बगैर उसका ईमान या उसके अमाल दुरुस्त नहीं हो सकते। कुरान का मुताला या उस पर तदब्बुर करना हमारी अव्वलीन तरजीहात में होनी चाहिए, और इसके दरमियान जितनी रुकावटें हायल हों, उन रुकावटों को दूर करना चाहिए। अब देखिए कि हम बराह रास्त जब हम कुरान की तरफ रुजू करते हैं, तो कुरान ही समझते हैं कि यही हमारी ज़िंदगी का हम फ़िक्री महवर व मरकज़ होना चाहिए। तो उसके लिए जब हमारी जो बात आती है कि वो बराह रास्त हम तफ़सीर पढ़ने के ताल्लुक से आती हैं कि चलिए तफ़सीर पढ़ेंगे, हम कुरान समझेंगे, ठीक है? लेकिन ऐसा भी नहीं होता है। तफ़सीर कुरान को समझने का आगाज़ ठीक है, ये एक इनिशियल प्रोसेस होता है। हम तर्जुमा पढ़ते हैं, उसके बाद तफ़सीर पढ़ते हैं, ये एक इनिशियल प्रोसेस होता है। लेकिन बाज़ दफ़ा आप देखिए कि वहाँ पे जो ये तफ़ासिर हैं वो एक लॉस्ट वर्ड्स नहीं होते हैं, ये हर्फ़ आखिर नहीं होते हैं। लेकिन क्या करना क्या चाहिए आखिर, कि हमारा जो तरीक़ेकार होना चाहिए, या हमारा जो कुरान मजीद से जो इस्तिफ़ादा करने का तरीक़ा रहना चाहिए, वो क्या होना चाहिए? मसलन ये चीज़ है कि जैसे मैंने बता दिया कि बराह रास्त हम तफ़ासिर से जब हम ये समझने की कोशिश करते हैं, या ये बात बोलते हैं कि कुरान से इस्तिफ़ादा करना, या कुरान से फ़ायदा उठाना, या कुरान को समझना है, या कुरान पर गौर-फ़िक्र करना, तब जाके बराह रास्त हमारी नज़र तफ़ासिर पे पड़ती है। हालाँकि जैसे कि इक़बाल ने सही एक बात कही है, उन्होंने कहा है कि तेरे ज़मीर पे जब तक न हो नुज़ूल किताब, गिरह कुशा है न राज़ी न साहिब कशाफ। यानी वो कहते हैं कि जब तक बराह रास्त आपकी नज़रें कुरान मजीद पे ना हो, तो कोई चीज़ आपके लिए कारगर नहीं हो सकती है। चाहे वो कितने बड़े जो तफ़ासिर हैं, हमारे पास क्लासिकल तफ़ासिर हैं बड़ी तादाद में, या जदीद जो मॉडर्न नवियत की जो तफ़ासिर हैं, वो भी बड़ी तादाद में हैं, लेकिन वो कोई कारगर साबित नहीं हो सकते हैं, जब तक आपकी नज़रें बराह रास्त कुरान मजीद के अल्फ़ाज़ पर ना हो, कुरान मजीद की आयतों पर ना हो, कुरान मजीद यानी बराह रास्त कुरान मजीद की आयतों की तरफ ना हो। तो ये बुनियादी चीज़ है, ये बात याद रखिए कि बराह रास्त हमारा ताल्लुक। अब जबकि हम बुनियादी बातें सीख गए हैं कि कुरान की अहमियत हमारी ज़िंदगी में उसकी कितनी इफ़ादियत है, हमारे समाज के लिए वो क्या हैसियत रखती है। अब उसके बाद वाला जो हमारा मरहला होना चाहिए, वो ये है कि इससे इस्तिफ़ादा होने का जो हमारे पास जो अप्रोच होना चाहिए, वो क्या होना चाहिए। मसलन अहद नबूवत जो है, यानी जो प्रोफ़ेटिक पीरियड है, उसमें कुरान से इस्तिफ़ादा करने का आम तरीका ये था कि सहाबा कुरान करीम की तालीमात को बराह रास्त समझते थे, डायरेक्ट। चूँकि वो अरब ज़बान व उसलूब से वाकिफ़ थे, इसलिए इन्हें कुरान समझने में कोई दिक्कत पेश नहीं आती थी। कुरान समझने का जो ये तो एक अप्रोच है कि वो बराह रास्त कुरान मजीद को समझते थे सहाबा।
براہ راست قرآن کی طرف رجوع کرتے تھے، کیونکہ وہ اہل زبان تھے، زبان پر ان کی گرفت تھی، قرآن پر زبان پر انہیں پورا عبور حاصل تھا، اسی لیے وہ قرآن کی ہر چیز کو بخوبی سمجھتے تھے۔ یہ تو ایک طریقہ تھا۔ قرآن سمجھنے کا دوسرا طریقہ یہ تھا کہ اس دور میں یا پروفیٹک پیریڈ میں یا عہد نبوت میں وہ یہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ صحابہ استفسار کرتے تھے، پوچھتے تھے، یعنی جہاں کوئی آیت ہو اس کے متعلق وہ پوچھتے تھے، استفسار کرنے کا طریقہ، جہاں سے ان کو قرآن مجید کے بارے میں مزید ان کو واقفیت حاصل ہوتی تھی، یا اس کی جو تفصیلات ہیں وہ تفصیلات وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھ کر حاصل کر لیتے تھے۔ یہ تو ایک دوسرا طریقہ ہے۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ آپس میں قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرتے تھے۔ میں اصل میں یہ کہہ رہا تھا آپ کے سامنے، یہ بات رکھ رہا ہوں کہ عہد نبوت میں صحابہ کا طریقہ کار کیا تھا قرآن سے استفادہ کرنے کا، یا قرآن سمجھنے کا، یا قرآن کو انڈرسٹینڈ کرنے کا۔ وہ یہ تھا کہ وہ قرآن مجید کو براہ راست سمجھتے تھے، اہل زبان تھے، عربی جانتے تھے۔ تو دوسرا طریقہ یہ تھا کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے استفسار کرتے تھے، پوچھتے تھے، سوالات کرتے تھے۔ اور تیسرا طریقہ یہ تھا کہ وہ ایک دوسرے سے پوچھتے تھے، ایک دوسرے سے سمجھنے کی کوشش کرتے تھے، آپس میں سمجھنے کی کوشش کرتے تھے قرآن مجید، یعنی ایک دوسرے سے پوچھتے تھے۔ یہ ایک اور طریقہ ہے۔ چوتھا طریقہ یہ ہے کہ وہ قرآن مجید پر غور و فکر کرتے تھے، یعنی قرآن کی کوئی بھی آیات ہیں اس کے متعلق وہ سوچتے تھے کیا ہے، کیا پیغام دیا گیا ہے اس میں، کیا ہمارے لیے تعلیمات ہیں۔ تو یہ بھی ایک اپروچ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو اس دور میں جو کیا گیا ہے۔ گویا یہ 4 چیزیں ہیں۔ پہلی چیز کیا ہے؟ پہلا طریقہ کیا تھا عہد نبوت میں یا جو پروفیٹک پیریڈ ہے، کیا تھا؟ کیسے وہ قرآن سمجھتے تھے؟ پہلا زبان میں تھا تو قرآن کو براہ راست سمجھتے تھے۔ دوسرا کیا تھا؟ دوسرا طریقہ دوسرا یہ تھا کہ استفسار کے ذریعے پوچھا کرتے تھے۔ تیسرا طریقہ کیا تھا؟ آپس میں ایک دوسرے سے پوچھتے تھے۔ صحیح۔ چوتھا طریقہ کیا تھا؟ غور و فکر کرتے تھے، خود غور و فکر کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہی 4 طریقے ہمارے لیے بھی کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اگر عربی نہیں آتی ہے تو عربی کو سیکھنا پڑے گا، تب جا کے قرآن کی جو تمام خوبیاں ہیں وہ واضح ہوں گے ہم پر۔ وہ خوبیاں ان تفاسیر سے واضح نہیں ہوں گے جو ہم پڑھ رہے ہیں، چاہے انگلش ٹرانسلیشن یا انگلش میں جو تفاسیر لکھے گئے، یا اردو میں تفاسیر ہے یا جو لکھے گئے یا عربی میں ہے، وہ تمام خوبیاں ہم پر اتنی واضح نہیں ہوں گے جو ہم براہ راست اگر قرآن کو سمجھیں گے، ہم قرآن کو براہ راست رکھیں گے، تب جا کے اس میں الگ ہی ایک لطف ہے، اس میں الگ ہی ایک چاشنی ہے، اس میں الگ ہی ایک ٹیسٹ ہے جب آپ ڈائریکٹ قرآن کو سمجھ لیں گے۔ یعنی وہ دن آپ کے لیے آپ کی زندگی کا سب سے حسین ترین دن ہوگا، وہ لمحات آپ کی زندگی میں سب سے حسین ترین لمحات ہوں گے جب آپ قرآن کو ڈائریکٹ اور براہ راست سمجھیں گے۔ ٹھیک، سب سے قیمتی دن ہوگا۔ آپ دیکھیں کہ تھوڑی سی سورہ فاتحہ کے بارے میں اکثر بیشتر جانتے ہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ، لیکن جب ہم پورے قرآن کو سمجھیں گے کیسے، جب ہم تلاوت کریں گے براہ راست یہ ہمارا معنی و مفہوم بھی واضح ہوتا جا رہا ہوگا، تو کیسے اس میں الگ ہی ٹیسٹ ہے تلاوت کرنے میں۔ اکثر بیشتر ہم کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں کیا ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ تلاوت نہیں ہو پا رہی روزمرہ زندگی میں، یا جو شیڈول ہمارا بن رہا ہے تلاوت کرنے کا، ایسا کیوں نہیں ہے روزانہ بن رہا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم فوراً جب عربی پڑھتے تھے تو اس میں اکتاہٹ کے شکار ہو جاتے تھے، تو یہ سمجھتے کہ ہاں پڑھ لیا، وہ فضائل وغیرہ اس کی وجہ سے، ثواب کمانے کی وجہ سے، اسی لیے روزانہ وہ معمول نہیں بن پا رہا ہے ہمارا، یا اسی لیے کہ قرآن سے وہ تعلق نہیں بن پا رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، اس کا جو ٹیسٹ ہے، اس کا جو اپنی ایک لطافت ہے، وہ اس سے ہم محروم رہتے ہیں۔ لیکن وہ دن کتنا حسین ہوگا، وہ دن کتنے عظیم ہوں گے کہ جب آپ براہ راست قرآن کو سمجھ رہے ہوں گے۔ تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ براہ راست عربی پہ کچھ نہ کچھ عربی سیکھنا ہوگا، عربی زبان پہ ہولڈ کرنا ہوگا۔ یہ تو لازمی چیز ہے، کیونکہ براہ راست یعنی آپ قرآن ترجموں سے پڑھیں گے یا تفاسیر سے مدد لیں گے، وہ تو اچھی بات ہے، وہ تو ایک ٹول ہے،
उनके ज़रिए से हम सीखेंगे, जानेंगे, मज़ीद हमें वो जो ख़्वाहिश पैदा होगी, मज़ीद हमें एक तड़प पैदा होगी मज़ीद ज़्यादा से ज़्यादा जानने की। लेकिन असल चीज़ ये है कि ख़ासकर जो आजकल यूट्यूब या इंटरनेट पे भी बहुत सारे कोर्स अवेलेबल ऐसे होते हैं कि जिनमें कुरानी अरबी सिखाई जाती है। ख़ासकर आपको जिस चीज़ पे होल्ड हासिल करना होगा वो कुरानी अरबी है। कुरानी अरबी क्या चीज़ है? इसकी कई किताबें भी हैं कुरानी अरबी पर, मसलन डॉक्टर अब्दुल्ला अब्बास साहब की किताब है कुरानी अरबी, वो भी एक इतनी मोटी ज़ख़ीम किताब है। इसी तरह से मरकज़ी मकतबा से एक और किताब शाया हुई है चंद साल पहले, डॉक्टर अब्दुल हक अंसारी साहब की है, तो वो भी है कुरानी अरबी, वो भी आप हासिल कर सकते हैं। इनसे भी आप वो उसमें ग्रामर वगैरह, लेकिन उसमें ज़्यादातर फोकस यही है कि कुरान की अरबी कैसी है और किस तरह से इसको सीखा जाता है। यानी बाज़ किताबों से भी आप मदद ले सकते हैं, इंटरनेट से भी मदद ले सकते हैं, या आपके पास आस-पास जो जानने वाले होंगे तो उनसे भी आप ये फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन इसके लिए शर्त है कि आप में तड़प होनी चाहिए कि मैं कुछ अरबी सीखूं, बेसिक नवियत की अरबी सीखूं, ताकि कुरान मजीद में बराह रास्त मुझे समझ में आए। ये आप पर जिम्मेदारी है, राइट? सही है ना? जी सर। हाँ, इसका मतलब है कि आज से ये कोशिश करेंगे, आपके जहन में ये बात गूंजती रहनी चाहिए अब कि बेसिक नवियत की अरबी हमें सीखनी है, खासकर जिससे हमें कुरान सीखने में मदद मिले। तो मैं असल में कह रहा था सहाबा का तरीक़ाकार क्या था, ये कुछ उनका अप्रोच क्या था कुरान समझने का, सीखने का, तो उससे उन्होंने फ़ायदा उठाया। अब ये चीज़ है कि अब हम क्या करें? हमारा क्या अप्रोच होना चाहिए? पहली चीज़ है कि कुरान समझने के लिए बराह रास्त कुरान से ही समझा जाए। यानी जब हम तिलावत करेंगे, हम वहीं पे उसको समझने की कोशिश करेंगे कुरान हमसे क्या कहता है। ये वर्ड ऑफ गॉड है, कलामुल्लाह है, अल्लाह ताला हमसे क्या कहना चाह रहा है, हमसे किस तरह से मुखातिब है और किस तरह से हमको एड्रेस कर रहा है, क्योंकि कुरान ऐसी चीज़ है जिसमें आपका तज़किरा है। अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाते हैं फ़ीही ज़िक्रुकुम, ये ऐसी किताब है जिसमें आपका तज़किरा है, किसी और का तज़किरा नहीं है, आप ही का तज़किरा है इसमें। लेकिन ये तज़किरा हमें अगर हम खुद उन्हीं अल्फाज से हम समझेंगे जो अल्लाह ताला के अल्फाज है, तब उसमें और ही एक मज़ा है। तो पहली चीज़ है जो हमारा अप्रोच होना चाहिए कि हम कुरान मजीद को बराह रास्त समझने की कोशिश करें, कुरान से ही समझने की कोशिश करें। या कुरान मसलन, या इसका दूसरा मतलब ये है, दूसरा मफ़हूम ये है मेरी बात कहने का, वो ये है कि कुरान जहाँ पे कुछ आयतें हैं उनको मज़ीद आयतों से सीखा जाए। मसलन कुरान में कुछ तफ़सीलात एक जगह है, उसकी दूसरी अंदाज़ की तफ़सीलात दूसरी जगह पे हैं। मसलन पारे आप जब पढ़ेंगे तो उसमें एक सूरह कारिया पढ़ेंगे तो उसकी मज़ीद तफ़सीलात आपको सूरतुल ज़लज़ाल में मिलेंगी। ये भी एक तरीका है कि कुरान समझने का। तो याद रखिए कि कुरान को कुरान से ही समझा जाए। दूसरी बात ये है कि कुरान को बराह रास्त समझने का मतलब ये है कि उसको अरबी ज़बान से ही समझने की कोशिश करें कि अल्लाह ताला हमसे क्या कहना चाह रहा है। दूसरा तरीका ये है कि हम अहादीस से भरपूर इस्तिफ़ादा करें, क्योंकि जो अहादीस हैं, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात हैं, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फरमुदात हैं, उनकी रोशनी में वो पूरी की पूरी जो अहादीस का ज़ख़ीरा है वो कुरान मजीद की इंटरप्रिटेशन है। सबसे पहले इंटरप्रिटेशन अहादीस पर मुश्तमिल है, या अहादीस की रोशनी में कुरान समझाया गया। तो अहादीस का एक बड़ा ज़ख़ीरा या अहादीस की रोशनी में है, हम कुरान समझने की कोशिश करें, क्योंकि कुरान फ़हमी के लिए अहादीस का समझना बहुत ज़रूरी है। अहादीस पर आपकी गिरफ्त हो, आपके पास अहादीस की कुछ कलेक्शंस मौजूद हों, चाहे उर्दू में या इंग्लिश में, या अगर अरबी नहीं आती हैं तो कम से कम जो उर्दू में जो बहुत सारे अहादीस की कलेक्शंस हैं, मजमुआ है छोटे-छोटे, तो उनको अपने मुताले में रखिए, तो ये आपको कुरान फ़हमी में मदद देगी। ये दूसरा तरीका है। तीसरा तरीका ये है कि कुरान और उसकी तालीमात को समझने के लिए अहले इल्म से दरियाफ्त किया करें, उलमा से रुजू करें। जो कुरानियात के स्कॉलर्स हैं, कुरान को जानने वाले हैं या अहले इल्म हैं, तो उनकी तरफ आप रुजू करें, उनकी शागिर्दी अख्तियार करें, उनकी सोहबत में रहे, तो वहाँ पे आपकी बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। या दुरूस कुरान के जो माहिरीन हैं, तो उनकी नशिस्तों में बैठा करें या उनसे बाज़ाब्ता तौर पर दरसन कुरान मजीद को समझने की कोशिश कीजिए। या इसी तरह से इंटरनेट वगैरह पे भी सब चीज़ें मौजूद हैं, तो उन चीज़ों से भी आप बराह रास्त समझने की कोशिश करें। ये एक और तरीका है। अब एक और चौथा तरीका है कि हम कुरान को समझने के लिए तराजिम और तफासिर से मदद लें। ये एक तरीका है। हमने क्या किया है, हमने इसको फुल फ्लेजेड एक ही तरीका समझा है, वाहिद तरीका समझा कि कुरान जब हम पढ़ेंगे तराजिम और तफासिर पढ़ने होते हैं।
یہ ایک طریقہ ہے، نہ کہ یہ ایک واحد طریقہ ہے. یعنی جو قرآن سمجھنے کے جو مختلف طریقے ہیں، مختلف مناہج ہیں، مختلف میتھڈالوجیز ہیں، اس میں ایک میتھڈالوجی ہے. تو باقی جو طریقہ کار ہیں ان کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے، نہیں کرنا چاہیے. تو یہ ایک بات ہے کہ تراجم اور تفاسیر سے اگر ہمیں عربی زبان پر ہولڈ نہ ہو، اس سے واقف نہ ہو، تو تراجم اور تفاسیر سے ہم بھرپور مدد لیں. اب یہ چیز ہے کہ پانچواں طریقہ بھی ہے قرآن سمجھنے کا، وہ یہ ہے کہ ہم قرآن اور اس کی تعلیمات پر خود بھی غور فکر کر لیا کریں. ٹھیک ہے، جیسے میں نے اضافہ کیا وہاں جو عہد نبوت میں جو 4 طریقے معروف طریقے ہیں، تو یہاں پہ میں نے وہی طریقے ہیں کس کو انہی طریقوں کو استعمال کرنا ہے، لیکن ایک اس میں اضافہ ہے کہ وہ یہ ہے کہ تراجم و تفاسیر والا ایک پوائنٹ اس میں اضافہ ہے. یہ 4-5 چیزیں ہیں کہ جو ہمیں کہ قرآن کی طرف ہم کیسے رجوع کریں گے، کیسے سمجھنے کی کوشش کریں گے. یہ یعنی یہ بھی ایک طریقہ ہے. تو جیسے کہ میں نے بتا دیا، جو 5واں طریقہ وہ یہ ہے کہ ہم خود غور فکر کریں قرآن پر. غور فکر وہی کرے گا، یہ بات یاد رکھیے، یہ بات واضح رہے کہ غور فکر قرآن مجید پر وہی کر سکتا ہے جس کو قرآن مجید کی زبان پر، احادیث پر، یا قرآن کی جو دوسرے علوم ہیں ان پر اچھی طرح سے گرفت ہو، یعنی ان پر اچھی طرح سے کمانڈ ہو. ہاں، جس کو زبان ہی نہیں آتی ہو تو وہ کیسے غور فکر کر سکتے ہیں قرآن پہ. لیکن کوشش کرنی چاہیے کہ جو میں نے ابھی بتا دیا. اب یہ چیز یہ میں نے بتا دیا کہ ایک اور بات وہ ہے کہ ہم قرآن جب مطالعہ کریں گے، وہ اس کا زیادہ تر ہمارا جو اپروچ ہو وہ انالیٹیکل میتھڈ ہو، تجزیاتی انداز سے بھی ہم علوم، قرآن کے جو علوم ہے یا قرآن کے جو اس کے تعلیمات ہیں ان کو سمجھنے کی کوشش کرے. تو ایک رجحان یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ایک اس طرح کا بھی اپروچ ہو سکتا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کیا ہو. ٹھیک ہے، یہ 4-5 طریقے ہیں. پروفیٹک پیریڈ میں کس طرح سے صحابہ قرآن کو سمجھتے تھے، اور اس کے بعد ہمارا کیا طریقہ کار ہونا چاہیے، کس طرح سے ہم سیکھیے. ٹھیک بات، یہاں تک. یہاں سے ایک سوال ہو سکتا ہے کہ اب ہمارے پاس کیا ہونی چاہیے جن چیزوں کے ذریعے سے ہم یعنی اس پروسیس کو شروع کریں، قرآن فہمی کو شروع کرے، یا جو قرآن سمجھنے کی یا قرآن کی طرف رجوع کرنے کی. تو اس کی طرف سے ہمارا کیا طریقہ ہونا چاہیے. مثلا اب ہمیں جو علوم القرآن کے تعلق سے جو مختلف نوعیت کی کتابیں ہیں، مختلف کتابیں موجود ہیں، تو وہ کیا کیا ہونی چاہیے. یا میں یہ بتا دوں گا کہ آپ کے پاس کیا چیزیں ہونی چاہیے جس کے ذریعے سے آپ کتاب قرآن مجید کو سمجھنے کی کوشش کریں. سب سے پہلی چیز ہے کہ آپ کے پاس ایک ترجمہ قرآن ہونا چاہیے. وہ ترجمہ قرآن، مثلا ابھی میں کلاس دے رہا تھا، میں بی اے فرسٹ ایئر والوں کو پڑھا رہا تھا، تو میں نے دیکھا ہے کہ ان بچوں میں کہ ان کے پاس بھی قرآن موجود ہیں، ترجمہ والا براہ راست ان کو پڑھا رہا تھا. تو اکثر ان کے پاس میں نے دیکھا ہے کہ مولانا اشرف علی تھانوی کا ترجمہ قرآن موجود ہے، اور آج سے وہ تو 100 سال پرانی، 1 صدی ہو گئی اس ترجمے کا. تو وہ بالکل یہ بچے، اس کا ایک تو یہ چیز ہے کہ زبان نہیں سمجھتے ہیں، دوسری بات ہے وہ اردو بھی نہیں سمجھ پا رہے ہیں، اتنا پرانا اردو والا وہ ہے. تو آپ کے پاس ایک ترجمہ قرآن ہونا چاہیے، لیکن وہ ترجمہ قرآن ایسا ہونا چاہیے کہ جس کی زبان اچھی ہو. مثلا آپ کے پاس موضوع القرآن ہے، محمد فتح محمد جلندری صاحب کی، وہ آج بھی اس کی زبان بہت ہی اچھی زبان ہے، بہت ہی آسان زبان ہے. فتح محمد جلندری صاحب کا موضوع القرآن، اگر یہ نہ ہو تو ایک اور ترجمہ ہے وہ بھی ٹھیک ٹھاک ہے، وہ ہے محمود الحسن صاحب کا ترجمہ، جس کی تفسیر مولانا شبیر احمد عثمانی نے لکھی ہے. ٹھیک ہے، اگر یہ بھی نہ ہو تو مولانا مودودی کا ترجمہ قرآن بہت صحیح رہے گا. ٹھیک ہے، یا اگر مولانا مودودی کا ترجمہ قرآن آپ کے پاس نہیں ہے تو مولانا جوناگڑی کا ترجمہ قرآن ہے. یعنی ان 4 میں سے کوئی نہ کوئی ترجمہ آپ لے رکھے اپنے پاس. اب اگر اس کی تفسیر یا پورے تفسیر قرآن بھی موجود ہیں تو وہ بھی صحیح ہے. یہ ایک بات ہوئی ہے. اب تفاسیر میں، یہ تو تراجم ہے، یہ تفاسیر میں کیا ہونی چاہیے. اب ایک بات میں یہی پہ ایک کلیئر کرنا چاہتا ہوں، یہ ترجمہ قرآن یہ ایسا ہونا چاہیے کہ یہ آپ کو ایسا رکھنا چاہیے کہ بالکل جب آپ اس کو لے کے رکھیں گے یا آپ کے پاس آلریڈی قرآن مجید موجود ہوگا تو اس کو کسی الماری پہ مت رکھا کرے. تو کہاں پہ رکھنا ہے؟
अलमारी में गिलाफ लगा के, वो चीज़ें उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। कुरान मजीद को गिलाफ लगाने की, उसको पर्दे में रखने की, इसको अलमारी में रखना की, अलमारा में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है उसकी। ये तर्जुमे कुरान आपके पास बिल्कुल आपके सराहने पे, आपके जो पिलो हो उसके सामने हो, जो आपका सोने की जो आपकी जगह है, बेड है, वो बिल्कुल उसके सराहने पे हो, विद इन रीच हो ये तर्जुमे कुरान। ऐसा नहीं है कि बाज़ वक्त क्या होता है, अरे कौन उठेगा आपको वहां से निकालेगा, नहीं, ये आपके विद इन रीच हो, आपके सराहने पे हो, यानी आपकी जब आप जागेंगे आपकी पहली नजर उसी पे पड़े, जब आप सोएंगे उसी को देखते हुए आप सोएंगे। आपके पास एक कलम भी मौजूद होना चाहिए उसके साथ, या वाइटर भी होना चाहिए, ताकि जो तर्जुमे में या आपके तफासिर में जो नोट्स होते हैं नीचे, उनको आप यानी उनको आप कवर करते जाइए। तो ये एक बात बीच में आ गई। अब आपके सामने मैं आप बता दूंगा कि तफासिर यानी कुछ तफासिर आपके होने चाहिए आपके पास। कोई एक तफसीर आप मुंतखब कीजिए, कोई एक तफसीर, मतलब उर्दू के बारे में मैं आपको बता दूंगा 2-3 तफासिर, उनमें से कोई एक तफसीर मुंतखब कर लीजिए ताकि इनकी वजाहत मिलती हैं। बाकी क्या इनका क्या तरीक़ाकार है वो अलग बात है, लेकिन कुरान समझने के लिए ये बहरहाल कारआमद चीज़ें हैं। वो क्या है, मतलब मारिफुल कुरान भी एक अच्छी तफसीर है, उसको ले रखें, लेकिन उसमें फ़िकी बहसें ज़्यादा मिलती हैं। अगर आपको फ़िक़्ह से ज़्यादा दिलचस्पी तो वो तफसीर आप पढ़ लेंगे। इसी तरह से तज़किरुल कुरान दावती नबीयत की तफसीर है, तो ठीक-ठाक है पढ़ने के लिए। मौलाना मौदूदी की तफसीर है तफ़हीमुल कुरान, वो भी ठीक-ठाक है, पढ़ लीजिए, पढ़ने के लिए एक अच्छा है। इसी तरह से तदब्बुर कुरान है, वो भी मुताले के लिए बेहतर रहेगा। ये यानी चंद तफासिर ऐसी होनी चाहिए कि जिनमें से आप एक ही मुंतखब कीजिए, लेकिन उसको रेगुलरली पढ़ लें। अब तफसीर की बात छोड़ दीजिए, तर्जुमा और तफसीर की बात छोड़ दीजिए, जो आपके पास होनी चाहिए, यानी टूल्स की बात मैं कह रहा हूँ। अब जो ये उलूमुल कुरान है, यानी जिनको बोलते हैं इंग्लिश में कुरानिक साइंसेस, यानी उलूमुल कुरान, यानी कुरान के जो उलूम हैं, उनमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जिनमें से कोई ना कोई चीज़ आपके पास होनी चाहिए, यानी आपकी लाइब्रेरी में हो, बिल्कुल आपके पास होनी चाहिए वो चीज़ें। उलूमुल कुरान के बारे में जो किताबें हैं या कुरानिक साइंस के बारे में जो किताबें हैं, उनमें से कोई ना कोई किताब आप लेके रखें। मसलन बहुत जिसमें उसूल बता दिए गए हैं, कुरान मजीद के जो उलूम हैं, उन उलूम को कैसे समझा जा सकता है, तो वो उसूल बता दिए गए उन किताबों में। मसलन एक किताब है, बहुत ही मशहूर है, जैसे मैंने उन्हीं की रोशनी में बता दिया, वो है अल-फौज़ुल कबीर फी उसूल तफसीर, शाहुल मुहद्दिस दहलवी की किताब है। तो अगर आपको मिलेंगे, पढ़ेंगे तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उसूल बता दिए गए हैं, तफसीर के क्या-क्या उसूल होने चाहिए, तफसीर किस तरह से समझा जा सकते हैं और कुरान मजीद को किस तरह से अंडरस्टैंड किया जा सकता है। और दूसरी किताब है अल-इत्क़ान फी उलूमुल कुरान, ये सैयद जलालुद्दीन सयूती की हैं, 2 वॉल्यूम उसमें अक्सर बेशतर पब्लिश होती रहती है। तो उसमें भी यही चीज़ बता दी है कि कुरानिक साइंसेस क्या-क्या है, उलूमुल कुरान क्या-क्या है। जी। दूसरी किताब का नाम फिर से रिपीट कर दीजिए। हाँ, ये जो उलूमुल कुरान या कुरानिक साइंसेस के बारे में, यानी कुरानिक साइंस के बारे में, साइंस मतलब यहाँ उलूम, ना कि साइंस का मतलब वो साइंस जो हम पढ़ते रहते हैं, फिजिकल साइंस। तो यहाँ पे उलूम इसका मतलब है, इसी बोलते ये टर्म इस्तेमाल करते हैं, कुरानिक साइंसेस यानी कुरानिक उलूम, कुरानी उलूम। मैं ये ज़्यादातर अरबी में है, उनके तराजिम भी मौजूद है उर्दू में, लेकिन अरबी में अपनी एक अहमियत है। अगर इनको उर्दू में भी पढ़ा जा सकता है तो जाके कि बराह रास्त हमने इन चीज़ों को पढ़ा है। तो दूसरी किताब जो है उलूमुल कुरान के ताल्लुक से या कुरानिक साइंस के ताल्लुक से है, वो है अल-इत्क़ान फी उलूमुल कुरान। मैं इंशाल्लाह ये जो पूरा है ना ये लेक्चर, ये मैं रिटन फॉर्म में मेरा लिखा हुआ लेक्चर है, तो मैं भेज दूंगा इंशाल्लाह। तो लेकिन तब भी उनको याद रखिए आप। एक और किताब है अल-बुरहान फी उलूमुल कुरान, ये अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ज़रकशी की हैं, तो ये भी अहम किताब है। उसूल तफसीर के बारे में एक और किताब है, वो है इब्न तैमिया की है, उसका नाम ही है, वो असल में फतावा का हिस्सा है जो उनकी 12वीं जल्द में। तो ये भी एक चीज़ है, लेकिन अब कैसे इन तक आप एक्सेस कर सकते हैं, कैसे उन तक आप रसाई कर सकते हैं, मिलते हैं, उनके तराजिम भी मौजूद हैं, उनमें उनके इंग्लिश ट्रांसलेशंस भी मौजूद है, अब उर्दू में भी उनके तराजिम मौजूद हैं। अब ये चीज़ है कि ये तो आपका दूसरा मरहला है, लेकिन
آپ کو یہ بات ذہن میں رکھنی ہوگی کہ ان چیزوں سے ہمیں استفادہ کرنا ہوگا، کیونکہ یہ قرآنک سائنس سے ریلیٹڈ چیزیں. تو جب ہم قرآن کو سمجھنے کے لیے اس کی گہرائی میں جائیں گے، اور جب آپ کے پاس یہ ذمہ داری بھی پڑیں گے کہ آپ دوسروں کو قرآن سمجھائیں گے، دوسروں کو قرآن پڑھائیں گے، دوسروں کو فہم قرآن کے تعلق سے گفتگو رکھیں گے، تب جا کے یہ ان چیزوں پر آپ کی نظر رہنی چاہیے. اب کچھ چیزیں اور ہیں جو اردو میں ابھی دستیاب ہے، جو آسانی سے مل سکتی ہیں، جو آپ کو لانی چاہیے. وہ کیا ہیں؟ وہ ہیں یعنی قرآنک سائنس پر یا علوم القرآن کے بارے میں جو اردو میں جو کچھ اہم کتابیں ہیں ان کے بارے میں کچھ بات ہوگی. ان میں سب سے اہم کتاب ہے، وہ ہے، اس کا نام ہی ہے علوم القرآن. یہ اصل میں عربی میں ہے لیکن اردو میں دستیاب ہے. یہ ڈاکٹر صبح صالح صاحب کی کتاب ہے، علوم القرآن ہی اس کا نام ہے. ٹھیک ہے، علوم القرآن ڈاکٹر صبح صالح عرب اسکالر ہے، تو اس نے لکھی. اس کا اردو میں بھی ٹرانسلیشن موجود ہے، اردو میں یہ انگلش میں بھی ٹرانسلیشن موجود ہے، اور اردو میں بھی یہی کتاب ہے. علوم القرآن ہی اس کا نام ہے. اور دوسری جو علوم القرآن پہ جو دوسری کتاب ہے وہ ہے علوم القرآن، اس کا بھی نام ہے علوم القرآن. وہ جسٹس محمد تقی عثمانی صاحب کی کتاب ہے. اس میں پوری تفصیلات کے ساتھ بتا دی گئی کہ کیا کیا علوم ہے قرآن مجید میں، یعنی قرآن کیا چیز ہے. یعنی ان کتابوں کے جو مباحث ہیں، کتابوں میں جو ڈسکس کیا گیا وہ یہی چیزیں ہیں کہ قرآن کیا چیز ہے، کس طرح سے اس کو کمپائل کیا گیا ہے. اور اس کے بعد جو قرآن کے جو دوسری علوم ہیں، ناسخ منسوخ، ان کے بارے میں شان نزول کے بارے میں ان میں باتیں ملتی ہیں. یا اسی طرح سے اصول تفسیر یا تفسیر کی جو تاریخ ہیں، وہ سب چیزیں ان میں بتائے گئے ہیں. اب ایک چیز ہے کہ وہ ہے احسن البیان. احسن البیان ایک یہ کتاب ہے، وہ ہے ڈاکٹر حسن الدین احمد. یہ علوم القرآن فی احسن البیان، اس کا بھی نام یہی ہے علوم القرآن. یہ اگر مل جائے تو یہ بھی اچھی کتاب ہے. نام یہی ہے علوم القرآن. تینوں کتابوں کا نام جو اس وقت اردو میں دستیاب ہے ان کا نام یہ علوم القرآن. پہلی والی کتاب کا اس کے آثر ہیں ڈاکٹر صبح صالح کی، اور دوسرے والے علوم القرآن کے مصنف جو ہیں وہ ہیں جسٹس تقی عثمانی صاحب ہیں، اور جو تیسری والی جو کتاب ہے اس کے مصنف ہیں ڈاکٹر حسن الدین احمد. ایک اور کتاب ہے، اس کا بھی نام ہے، یہ چوتھی کتاب ہے، اس کا بھی نام ہے علوم القرآن، اور اس کے مصنف ہے مولانا گوہر الرحمان، پاکستان کے ہیں. تو یہ بھی ایک اچھی کتاب ہے جس میں قرآنی مباحث ملتے ہیں، علوم القرآن کے تعلق سے یہ مباحث ملتے ہیں. ایک اور کتاب ہے مطالعہ قرآن کے نہیں چاہتے، یہ ڈاکٹر عارف خان کی، شاید یہ نہیں مل پائیں گے آپ کو، اتنی ایکسیس نہیں ہے اس کتاب کی. لیکن یہ جو 4 کتابیں ہیں وہ بہت معروف کتابیں، ہر جگہ مل سکتی ہیں آپ کو. صبح صالح کی کتاب ہر جگہ مل سکتی ہیں، اور یہ لانا چاہیے آپ کو، یہ مطالعے میں رکھنی چاہیے آپ کو. اسی طرح سے جسٹس تقی عثمانی صاحب کی کتاب، یہ شاید یہ اس طرح کی کتابیں نیٹ پر بھی ہیں، علوم القرآن یہ نیٹ پہ بھی آپ کو مل جائیں گے. تو لیکن اصل آپ کو اس کی ہارڈ کاپی آپ رکھیں گے، تب جا کے اس کا الگ ہی کیونکہ آپ کو ان مباحث کو ازبر کرنا ہے، ذہن میں رکھنا ہے، مستحضر رکھنا ہے ذہن میں، تو اسی لیے ان کو لے کے رکھیے. اب جب یہ اردو میں کچھ اہم چیزیں ہیں جو آپ کے پاس ہونی چاہیے، یعنی جن کا آپ کا مطالعہ ہونا چاہیے، جن کو آپ کو پڑھنا چاہیے، یا جو آپ کے زیر مطالعہ رہے، اور وہ بھی آپ کے اسی روم میں جہاں پہ آپ کا سب کچھ رہتا ہے، یعنی پڑھنے کا، سونے کا، سب چیز یہ رہتے ہیں. وہ بالکل کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ودن ریچ ہو. ایسا نہیں کہ الماری میں بند کر کے رکھیں گے، ارے چلے کسی وقت نکالیں گے جب آپ سونے کے لیے تیار رہتے ہیں کہ ارے اکتھاٹ کی شکار سے کون نکالے گا وہاں سے، جیسے کہ قرآن کے ساتھ ہمارا سلوک ہے. اب کچھ انگلش میں کچھ قرآنک سائنس کے بارے میں کچھ کتابیں ہیں، علوم القرآن کے بارے میں کچھ کتابیں ہیں، تو ان میں سے اگر کوئی ایک کتابیں آپ کو مل جائیں گی وہ تو اچھی بہتر رہے گا. ان میں ایک کتاب ہے، شاید آپ کو یہ مل پائیں گے نہیں مل پائیں گے، تو اتنی بھی ضروری نہیں ہے کہ آپ، لیکن تب بھی ہے اہم کتاب ہے. اس کا نام ہے انٹروڈکشن ٹو دی سائنس آف تفسیر آف دی قرآن. یہ عطا اللہ جعفر سبحانی کی کتاب ہے، بہت مشہور کتاب ہے، لیکن شاید آپ کو ایکسیس نہیں ہو پائے گی. لیکن دوسری ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے قرآنک اسٹڈیز اینڈ انٹروڈکشن. یہ ڈاکٹر اسرار خان کی کتاب ہے. کیا نام ہے؟ یہ کتاب آپ کو لانی چاہیے، قرآنک اسٹڈیز اینڈ انٹروڈکشن، یہ اس کا نام ہے. یہ ڈاکٹر اسرار احمد خان کی ہیں. یہ وہ ڈاکٹر اسرار احمد خان نہیں ہے وہ والے پاکستان والے، یہ انڈیا والے ہیں. انہوں نے علی گڑھ یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کیے ہیں، بعد میں وہ ملیشیا چلے گئے، اس وقت یہ ملیشیا میں پی ایچ ڈی یہ پروفیسر ہیں، ڈاکٹر اسرار احمد خان. ایک تو وہ ڈاکٹر اسرار احمد جو پاکستان کے ہیں، جو معروف قرآن تفسیر وفسیر یا جن کے خطابات ہوتے رہتے ہیں، تو وہ اس کا کیا نام ہے؟ قرآنک اسٹڈیز اینڈ انٹروڈکشن.
ایک اور کتاب ہے جو انگلش میں ہے، وہ این انٹروڈکشن ٹو دی سائنس آف دا قرآن، یہ ابو عمار یاسر قاضی. ابو عمار یاسر قاضی اس وقت بہت مشہور اسکالر ہیں، فیس بک یوٹیوب وغیرہ پہ ان کے لیکچرز ہوتے رہتے ہیں، تو ان کی یہ کتاب ہے. یاسر قاضی کو آپ جانتی ہوں گی سوشل میڈیا کے تھرو سے یا یوٹیوب پہ ان کے روزانہ ہوتے رہتے ہیں ان کے لیکچرز. تو یہ ایک کتاب ہے. ایک اور کتاب ہے، وہ اچھی کتاب ہے، وہ آپ لکھ کے رکھیے، اس کا میں آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں. وہ کتاب ہے وے ٹو دا قرآن، یہ خرم مراد کی ہیں، اس کا اردو ترجمہ بھی ہے، بلکہ یہ اردو میں ہی اصل میں، بعد میں اس میں انگلش میں بھی انہوں نے اس کا ترجمہ کیا ہے. اردو میں اس کا جو ترجمہ ہے، اردو میں جو یہ کتاب ہے اردو میں ہی اصل میں یہ لکھی گئی ہے، اور اردو میں اس کا نام ہے قرآن کا راستہ. یہ مل جائیں گے آپ کو ہر جگہ، قرآن کا راستہ اس کا نام ہے، اور انگلش میں ہے انگلش میں اس کا نام ہے وے ٹو دا قرآن. یہ آپ ضرور لے کے رکھیے، کم از کم علوم القرآن پہ یہ چیز آپ کو ضرور رہنی چاہیے. مثلا اس کتاب میں آپ کو ہر چیز ملیں گی کہ قرآن کو کیسے پڑھیں گے، کب پڑھنا چاہیے، اور کس نشست میں پڑھنا چاہیے، کتنا پڑھنا چاہیے، اس کے بعد تفاسیر سے کیسے استفادہ کریں گے، تراجم آپ کے پاس کون کون ہونی چاہیے. یا اسی طرح سے انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جب آپ دوسروں کو قرآن پڑھائیں گے، خود سے درس قرآن جو تیاری کریں گے درس قرآن کی، کہ کیسے ہم دوسروں کے سامنے قرآن کا درس دیں گے، اس کے لیے کس طرح سے تیاری کرنی چاہیے، کس طرح سے آپ کو کیا کیا چیزیں پڑھنی چاہیے، اور کس طرح سے مطالعہ کرنا چاہیے، یہ سب چیزیں باتیں اس میں مل رہی ہیں. تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ گائیڈ لائنس ہیں، جو قرآن کے طالب علم ہیں ان کے لیے یہ پوری طرح سے گائیڈ لائنس فراہم کرتی ہیں یہ کتاب. تو اسی لیے اس کتاب کو ضرور لے کے رکھیے اپنے پاس، ٹھیک ہے، چاہے انگلش میں یا اردو میں. جن کا اردو ٹیسٹ صحیح ہو تو وہ اردو میں لے لے، اور جن کا انگلش ٹیسٹ اچھا ہو تو وہ انگریزی میں لے لے. یہی کتاب وے ٹو دا قرآن. ایک اور کتاب ہے وہ علوم القرآن ہے، ون ڈنفر کی کتاب ہے. ون ڈنفر یہ اصل میں ٹرک اسکالر ہے، ون ڈنفر. تو یہ بھی کتابیں ملتی ہیں، لیکن شاید پتہ نہیں کیا ملے گی نہیں ہے. علوم القرآن میں نے باہر سے یہ کتاب منگوائی ہے ملیشیا سے، تو لیکن ملتی ہیں. اسی طرح سے ایک اور کتاب ہے انٹروڈیوسنگ دا قرآن، انٹروڈیوسنگ دا قرآن. یہ ہے ڈاکٹر حسن الدین احمد، جو ابھی میں نے بتایا علوم القرآن حسن الدین اردو میں، تو اس کا یہ انگلش ٹرانسلیشن ہے. مسئلہ یہ چیز ہے کہ ان کتابوں میں سے، یہ آپ کو میں بھیج دوں گا یہ پورا لیکچر، یہ پورا میرا ایک چھوٹا سا ایک مقالہ ہے، تو یہ میں آپ کو بھیجوں گا، تو آپ کی تھوڑا سا مزید اس میں یہ وضاحت ہوں گے کہ کس طرح سے ہیں. تو ان میں سے کسی ایک کا انتخاب کیجیے، کوئی ایک کتاب آپ کو ضرور پڑھنی چاہیے جس میں علوم القرآن کے مباحث ملتے ہیں، ڈیبیٹس ملتے ہوں گے، یا کیا کیا چیزیں ہیں، کن کن چیزوں کا احاطہ کیا گیا. تو یہ سب چیزیں ان میں سے اور بھی کئی ساری کتابیں ہیں. مثلا آپ کو اگر